سلام بر همه شما عزیزان، امیدواریم همه شما خوب هستید. ما امروز کتاب کار سوم و درس 12 را میخوانیم. درس 12 امروز ما پیشرفت می باشد. خوب، شماره اول ببینید، جمله بسازید. ان جو الفاظ آپ کے سامنے ہیں 8 الفاظ ہیں، ان سے آپ نے جملے بنانا ہے. پیشرفت، بسرعت، استاد اور مہر، یہ آپ جملے میں لے کر آئیے گا ان دو الفاظ کو. کنج کاؤ، خانوادیام، بے فرستم. پیش رفتے جملے پرسش بھی بنانا ہے. امروزے فن آوری، خوشبختی. اب مثلا ایک جملہ بنا خوشبختی پہ. این خوشبختی من بود که من به ایران آمدم. یا آپ اپنی طرف سے کو بنا سکتے ہیں. ان کا اپنا جملہ بنانا ہے. آتے ہیں شمارے 2 کی جانب. جایگزین و تبدیل کنید. اب یہ جو جملہ دیا گیا مکمل، اس کو آپ جایگزین کرنے ان الفاظ کے ساتھ، جیسا کہ ما می توانیم به وسیله رایانه هر گونه اطلاعاتی را در زمان کوتاهی جستجو کنیم. اب یہاں پیدا کنیم آپ نے اس پورے جملے میں آپ نے ایک جگہ پہ لگانا، جیسا کہ جستجو کی جگہ پیدا کنیم لگا دیں. تو امروز شما شاید جا بجا کنم، تو یہ آپ یہاں پہ آپ نے ایڈ کرنا ہے مثال کو دے کر. آتے ہیں نیکسٹ پیج شمارے 3 کی جانب. مخالف واژه‌های زیرا بنویسید. باخبر، گم کرد، ناشی، بدبختی، مادی، مختار. ان کا آپ نے کیا کرنا ہے، ان کی مخالف جو واژیں ہیں وہ آپ نے بتانا ہے. بی نیاز، بسرعت، مبدا. جیسے کہ مبدا ہے تو آپ کہہ دیں مقصد، اس کا الٹ ہو گیا. شماره 4 پہ دیکھیں. به پرسش های زیر پاسخ دهید. مسافرت کردن در زمان ما با زمان قدیم چه تفاوتی دارد؟ وسائل ارتباطی این زمان را نام ببرید. دو مورد آپ نے بتانا ہے. در زمان گذشته نامه های را چگونه به مقصد می رساندند؟ امروز از رایانه چه استفاده هایی می کنیم؟ دو مورد. شماره 5. با توجه به متن پاسخ صحیح را انتخاب کنید. کدام وسیله زمان فرستادن نامه را کوتاه می کند؟ یا آپ نے 3 آپشن میں سے ایک آپشن سلیکٹ کرنا ہے. چه پیشرفتی برای خوشبختی و سعادت بشر لازم است؟ سلیکٹ کرنا ہے. آتے ہیں مرتب کنید کے معنی میں. میگویند همه ذکر را موجودات خدا آیا. بیمارستان بعضی از در هستند خون به بیماران نیازمند. بسیار دانش کم اطلاعات است من درباره پزشکی. ان کا اپنا درست کرنا ہے، سیدھا سے لکھنا ہے. شماره 7 پہ دیکھیں. از بین کلمه های داده شده واژه مناسب در جای خالی بنویسید. بی سرعت، کنجکاو، میفرستیم، جابجا کنیم، بفرستم، از، به صورت، کنجکاو، جابجا کردیم، بے. ان کو آپ نے ان خارج جگہوں پہ آپ نے لکھنا ہے. در مسابقه دو میدانی همه ورزشکاران ڈیش میدوند. اسی طرح آخر 5 جو جملے ہیں خارج جگہ آپ نے ان الفاظ کو اس کے اوپر لگانا ہے. آتے ہیں شمارے 8 کی جانب. تصحیح کنید. اب دیکھیں ان کی تصحیح کرنا ہے. یہ جملے میں کچھ نہ کوئی غلطی ہے، ضمیروں کی یا نشانیوں کی یا جگہ کی. جیسے کہ ہمیں انسان بے کمک و لطف خدا نیازمند هستند. ایران در فن آوری به صورت در حال پیشرفت است. مسلمانان باید برای هم ارتباط داشته باشند. شماره 9 میں دیکھیں. با توجه به واژه‌های داخل کمانک به مضارع التزامی تبدیل کنید. اب مضارع التزامی ان کو چینج کرنا ہے. ما در کلاس مجله و روزنامه نداشتیم. اب اس کو فعل مضارع شاید پہ لگا دیں. آگے محمد الان در خانه هست، باید لگائیں. برادران پیراهن سفید میخرد، ممکن است اس کو چینج کرنا ہے. اور دوستان به خاطر بیماری به کلاس نہیں آمد، تو اس پہ شاید لگا دیں. تو یہ آپ نے چینج کرنا ہے. اور لاسٹ میں شمارے 10 پہ دیکھیں. فعل های زیر را به مضارع التزامی منفی تبدیل کنید. منفی پہ چینج کرنا ہے. می افتند، می آوردیم، می خواندند، ریختم، برمی گردید، پیدا کردم، آمد و برمی داشتی. تو ان کو آپ نے منفی مضارع التزامی منفی پہ آپ نے چینج کرنا ہے جو آپ نے
اصل کتاب میں پڑھا ہے. امید کرتے ہیں آپ کو یہ کلاسیں پسند آ رہی ہوں گی. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں پھر ملاقات کرتے ہیں. اپنے میزبان قاری محمد آصف اصفہانی کو دیں اجازت. خدا نگہدار. شما باشد.